السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر خیریت سے اور خوشحال ہوں گے۔ کون زیادہ خطرناک، یا کرونا وائرس؟ اگر آپ بھی اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہماری ویڈیو کو آخر تک دیکھیں۔ جو ہمارے دوست ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں وہ بھی ہماری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز ان تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوستوں، اگر ہم سے پوچھا جائے کرونا وائرس، پی ٹی آئی وائرس کون سا پاکستان کے مستقبل کے لیے خطرناک ہے، دوستوں یقیناً آپ کا جواب پی ٹی آئی ہوگا، کیونکہ کرونا تو شاید غریب عوام کو معاف کر دے لیکن پی ٹی آئی نے غریب عوام کو نہ معاف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس بات کا ثبوت عوام پر پٹرول بم گرا کر دیا، یا پھر بجلی مہنگی کر کر، یا پھر ادویات کی قیمتیں بڑھا کر، یا تو پھر کسی اسامہ ندیم ستی کو پولیس کے ہاتھوں انکاؤنٹر کرا کر۔ دوستوں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی نیا پاکستان نہیں بلکہ نیا قبرستان بنا رہی ہے۔ پی ٹی آئی نے اسامہ ندیم ستی کے قاتلوں کو کیفرے کردار تک نہ پہنچا کر اس بات کا ثبوت دیا ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کے قاتل ہیں، ہم اپنے مستقبل کے قاتل ہیں اور ہم اپنے پاکستان کے قاتل ہیں۔ آئیں دوستو، ہم ان نااہلوں سے اپنے پاکستان کو بچائیں، ہم ان نااہلوں سے اپنے پیارے پاکستان کو بچائیں۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو ہمیں لائک اور سبسکرائب کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔